بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الله من الآن إلى يوم لقاء الله نه در اختر حرکت بود نه در قطب سکون گر نبودی به زمین خاک نشینانی چند بسم الله الرحمن الرحیم آقا صاحب نے اپنی گفتگو کا آغاز حمد و ثنا پروردگار سے کیا کہ تمام تعریف اللہ کے لیے ہیں اور درود و سلام خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے اہل بیت آل پر کہ جو در حقیقت آل اللہ ہیں اور لعنت ہو ان کے دشمنوں پر جو اعداء اللہ ہیں اس خطبے کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر زمین پر کچھ انتہائی پاکیزہ اور اچھے نفوس کا وجود نہ ہوتا تو اس کائنات میں کوئی روشنی نہ ہوتی 21 سال قبل من وارد کراچی شدم در دومین شبی که در خانه فرهنگ بودم خدمت مرحوم سلالت و سادات اون مرد خدایی مرحوم آقا جعفر رحمت الله علیه رسیدم فرماتے ہیں کہ میں آج سے تقریباً 21 سال پہلے کراچی میں وارد ہوا اس کے بعد دوسری شب وہ تھی جس میں میں خانہ فرہنگ کے پروگرام میں شریک تھا وہاں اس عظیم المرتبہ شخصیت سے ملاقات ہوئی جو سلالت السادات ہے جوہر سادات کا جو ایک مرد باخدا تھے یعنی مولانا سید آقا جعفر صاحب سے میری ملاقات خانہ فرہنگ میں ہوئی از ہمونجا من ایک ارادت خاصی بے ایشون پیدا کردم اور اسی ملاقات سے میرے دل میں ان کی خاص محبت پیدا ہوئی اگر میخواید حالات متقین رو ببینید و بشناسید خوب است به خطبه در نهج البلاغه به نام خطبه متقین یا خطبه حمام مراجعه بشه خیلی از فقرات اون خطبه تطبیق به مرحوم آقا جعفر میشد فرماتے ہیں کہ نهج البلاغه میں اگر آپ اس خطبے کو پڑھیں جو مولا کائنات نے متقین کی صفات میں کہا ہے جسے خطبہ حمام بھی کہا جاتا ہے تو اس کے بہت سے فقرے ایسے ہیں جن کی مکمل تصویر آقا جعفر صاحب کی شکل میں نظر آتی ہے مرحوم آقا جعفر رو من یکی از افرادی دیدم که در تبعیت از امام مخلصانه قدم برمی داشت فرماتے ہیں کہ مولانا آقا جعفر صاحب ان شخصیتوں میں سے ہیں کہ جو انتہائی اخلاص کے ساتھ رہبر کبیر اسلام انقلاب اسلامی امام خمینی کی پیروی کرتے رہے اور ان کے راستے پر چلتے رہے امشب سالگرد رحلت ایشون آج کی رات ہم لوگ اسی عظیم شخصیت کی برسی منا رہے ہیں من به امید خدا در صدد هستم که دعای عارفان را امشب مقداری براتون توضیح بدم فرماتے ہیں کہ میں آج کی رات چاہتا ہوں کہ کچھ دعای عارفان میں سے آپ کی خدمت میں چند کلمے پیش کروں ببینیم اہل معرفت چگونه دعا می کنن تاکہ آپ دیکھیں کہ جو صاحبان معرفت ہیں وہ کس انداز سے خدا عالم سے دعا کرتے ہیں کیفیت دعای انہا چگونه است ان لوگوں کی دعا کی کیفیت کیا ہے و ما چگونه دعا می کنیم اور ہم کس طریقے سے دعا مانگتے ہیں
اما برای ورود به این مبحث نیاز به پنج مقدمه داریم. فرماتے ہیں کہ اصل مطلب کی طرف آنے سے پہلے ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ میں پانچ باتیں تمہیداً عرض کروں. اما ان مقدمات رو به شکل فهرست و اجمال خدمتتون عرض میکنم تا به اصل مبحث برسیم. میں ان پانچ باتوں کو اختصار کے ساتھ پیش کروں گا تاکہ اس کے بعد اصل مطلب کی طرف میں آ سکوں. مقدمه اول این است که انسان ها در شناخت اسلام مختلفن. پہلی بات یہ ہے کہ لوگ اسلام کے پہچاننے میں مختلف نظر آتے ہیں. بعضیا تک بعدی ہیں، یک بعدی ہیں. بعض افراد ایسے ہیں جو صرف ایک نگاہ دیکھتے ہیں. بعضیا دو بعدی ہیں. اور بعض ایسے ہیں جو دو نظر رکھتے ہیں. بعضیا سے بعدی ہیں. اور کچھ ایسے ہیں جو تین نگاہ رکھتے ہیں. بعضیا تمام بعدی ہیں. اور بعض ایسے ہیں جو ہر پہلو سے دیکھتے ہیں. بعضیا تمسک میکنن فقط به رساله. بعض وہ ہیں کہ جو تمسک کرتے ہیں ظواہر سے، بیرون رساله رو نمیبینن. رساله حق است اما بیرون ندیدن رساله را ناحق. وہ لوگ رسالے کو دیکھتے ہیں لیکن رسالے سے باہر کیا ہے اس کو دیکھنے سے قاصر رہتے ہیں. بعضیا تنها به مسائل سیاسی نگاه میکنن. این هم درست، اما به رساله هم باید نگاه کرد. کہتے ہیں کہ باطن کو بھی دیکھنا چاہیے لیکن رسالے پر بھی نظر رکھنی چاہیے. بعضی ها نگاهش رو نگاه اجتماعیه اما باید به فروعات هم توجه کرد. کچھ لوگوں کی نگاہ اجتماعی ہے لیکن انہیں چاہیے کہ فروعات پر بھی نگاہ رکھیں. بعضی ها نگاهشون به اسلام ایک نگاہ عرفانیه، اون طرف رو نمیبینن. کچھ لوگوں کی نگاہ عرفانی تو ہے لیکن باہر نہیں دیکھ پاتے. اما اسلام یہ مجموعہ است. اسلام ایک مجموعہ کا نام ہے کہ جس میں انسان عرفانیات سے بھی باخبر ہو، باہر بھی دیکھ رہا ہو، کہ تمام ان ابعاد رو در درون خودش دارد، جو تمام پہلوؤں کو اپنے اندر سموئے ہوئے نظر آتا. مرحوم آقا جعفر شخصیتی بود کہ این مجموعہ رو با خودش داشت. مولانا آقا جعفر صاحب کی شخصیت ایسی تھی جنہوں نے اسلام کے ہر پہلو کو اپنے اندر سمو لیا تھا. مقدمه دوم، قرآن مجموعه ایس از عقائد، احکام، عرفان، سیاسیات، مسائل اجتماعی. کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور. سبحان اللہ. فرماتے ہیں کہ دوسری تمہیدی بات یہ ہے کہ قرآن ایک عظیم کتاب ہے جس میں اجتماعیات بھی ہیں، سیاسیات بھی ہیں، اخلاقیات بھی ہیں، عبادات بھی ہیں، ہر پہلو ہے. اور خود قرآن نے کہا کتاب انزلناه الیک، اے پیغمبر ہم نے کتاب آپ پر اس لیے اتاری تاکہ آپ لوگوں کو تاریکیوں سے نکالیں، روشنی تک پہنچائیں. یک انسان به دنبال اسلام باید سعی کنه مجموعه کتاب رو خوب بشناسه. فرماتے ہیں کہ وہ شخص جو اسلام کا پیروکار ہے اسے اس کتاب پر پوری نظر رکھنی چاہیے، محتوای او رو خوب در بیابه، اس کے حقائق اور اس کے مطالب تک پہنچنے کی کوشش کرنی چاہیے. قرآن قریب 500 آیه آیات الاحکام دارد. قرآن مجید میں 500 سے زیادہ وہ آیتیں ہیں جن کا تعلق احکام شریعت سے ہے. 800 آیه در طبیعیات دارد. اور 800 آیتیں طبیعیات سے متعلق در مسائل سیاسی آیات دارد، در مسائل اجتماعی آیات دارد. اسی طریقے سے سیاسیات میں، اجتماعیات میں بھی بہت سے قرآن کی مجید کی آیات موجود ہیں. پس مقدمه دوم این است که ما نسبت به این مجموعه ها معرفت پیدا کنیم. لہذا میری تمہید کی دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو مجموعہ ہے تمام علوم کا، قرآن سے ہمارا تمسک اور اس سے واقفیت ہماری پوری ہونی چاہیے. مرحوم آقا جعفر در حد خودش با این مجموعه ها آشنا بود. اور مولانا آقا جعفر صاحب پوری زندگی قرآن کی تعلیمات کے مجموعے کو اپنے اندر سموئے ہوئے تھے. مقدمه سوم،
بعضی ها تنگ نظرانه به اسلام عمل نگاه میکنن فرماتے ہیں کہ تیسری تمہیدی بات یہ ہے کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اسلام کی طرف تنگ نظری سے دیکھتے ہیں شبیہ با شباہت فقیہانے فقیہ نیستن دا شباہت فقیہانے شباہت فقیہانے یہ ان کے اندر فقیہوں کی مشابہت تو ہوتی ہے خلاصہ ادائے فقیہان رو در آوردن اور ان کے اندر انداز بھی ایک فقیہ کا نظر آتا ہے اما از بخش دیگر غفلت میکنن لیکن واقعیت کچھ اور ہوتی ہے بعضی ها به دنبال عرفان میروند چون این چیز خطرناکیه اور بعض لوگ عرفانیات کی طرف جاتے ہیں لیکن یاد رکھیے یہ ایک خطرناک راستہ ہے خانقاهی و گپی و هویی و یا علیی و اسلام این چیزا رو نداره خانقاهوں میں چلے جانا روحانیت کے طریق اختیار کرنا وہ حق کے نعرے بلند کرنا اس روش پر چلنا یہ خطرناک راستہ ہے کما ذهب الیہ بعض الصوفیہ جیسا کہ ہم بعض صوفی حضرات کے طرز عمل میں دیکھتے ہیں همون خطاست همین خطاست که الیمین و الشمال مذله و طریق الوصاهی الجاده یاد رکھیے معرفت سے دوری بھی خطرناک ہے عرفانیات کا راستہ بھی خطرناک ہے ہمیں درمیان کے اعتدال کے راستے پر چلنا چاہیے مرحوم ملا صدرا صدر المتعلہین یک کتابی دارد به نام کسر و اسنام الجاہلیه فرد علی الصوفیه فرماتے ہیں کہ ملا صدر الدین شیرازی جو ہمارے بہت بڑے فیلسوف ہیں ان کی ایک بہت بڑی کتاب ہے جس میں انہوں نے صوفیت کی رد میں کتاب لکھی اما عرفان حقیقی غیر از تصوف ها لیکن یاد رکھیے گا صوفیہ صوفیت تصوف اور ہے عرفان حقیقی اور ہے و عرفان حقیقی حق دین مغز دین اور حقیقی عرفانیات جو ہیں وہ در حقیقت دین کا مغز و مقداری از احکام قشر دینن اور احکام میں سے بہت سے ایسے ہیں جن میں آپ کو اس کی قیمت نظر آئے گی مجموعی این مقدمات این که عارف که حقیقی کسی است که عامل به فروعات باشد فرماتے ہیں کہ ان باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ حقیقتاً عالم وہ ہے حقیقتاً عارف وہ ہے کہ جو فقہ سے بھی باخبر ہے اور باطن سے بھی و از طریق عمل به فروعات شرعیه و تعبد نسبت به احکام من راہ رو بپیماید اور فروعات کے راستے سے اور اعمال کے راستے سے عبادت کے راستے سے عرفان کو اس منزل تک پہنچنا چاہتا ہے و فقیہ حقیقی ہم نمی تواند بے عرفان بھی توجہ باشد اسی طرح سے یاد رکھیے جو حقیقتا فقیہ ہے وہ اصلی عرفانیات سے بے نیاز نہیں ہو سکتا این یہ مقدمہ بود برای اینکہ دوستان متوجہ باشند بعضن شکار بعضی از دامها نشوند فرماتے ہیں کہ یہ تمہیدی باتیں میں نے اس لیے کہیں تاکہ ہمارے بعض برادران دوسری باتوں میں کا شکار نہ ہونے پائیں اما اصل مطلب اینا مقدمات تمام شد اصل مطلب اب اصلی مطلب کی طرف میں آپ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں دعای عارفانه و دعای عارفان فرماتے ہیں کہ میں آج کی نشست میں عارفانہ دعاؤں اور عارف لوگوں کی دعاؤں کی طرف آپ کو توجہ دلاؤں گا عارف تا از خدا اجازه خواستن نگیرد چیزی رو نمیخواهد عارف جب تک اللہ سے خصوصی اجازت حاصل نہ کرے کوئی بات بیان نہیں کرتا نکته دقیق است یہ بات بہت گہری ہے عارف تا از او اجازه نگیرد حالا اجازه گرفتن چگونه است بماند اجازه نگیرد چیزی رو نمیخواهد فرماتے ہیں کہ عارف حقیقی عارف وہ ہے جب تک وہ اس اللہ سے حقیقی اجازت نہ لے لے اس وقت تک بات نہیں کرتا چند تا نمونه براتون عرض میکنم میں اس سلسلے میں آپ کے سامنے چند مثالیں عرض کرتا ہوں یکی از نمونه ها آیات است که خیلی معروف و مشهوره ان میں سے کچھ آیتیں بہت مشہور و معروف ہیں ان اللہ اشترا خوب دقت کنید ان اللہ اشترا من المؤمنین
انفسهم و اموالهم به ان لهم الجنه. این آیه خیلی خونده شده دیگه نه؟ آقا صاحب نے سورہ توبہ کی آیت کی تلاوت کی کہ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ. اللہ نے خرید لیا صاحبان ایمان سے ان کی جان کو بھی اور مال کو بھی تاکہ اس کے عوض جنت قرار دے. اس پر بہت غور کیجئے گا. ان اجازت خداست. فرماتے ہیں یہ در حقیقت یہ اللہ کی اجازت ہے. اعلان خداست اور اس کا اعلان کہ من مشتریم. اللہ کی طرف سے اعلان بھی ہے اجازت بھی ہے کہ میں ہوں مومنین کے نفسوں کو خریدنے والا. من مشتریم ان اللہ اشترى من المؤمنین. خدا شد مشتری یعنی اجازه می دهم به یک شرائی معاملی. اللہ نے جب کہا کہ میں خرید رہا ہوں اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے ایک خاص اجازت دی ہے اس معاملے کی کہ جس میں وہ خریدار بن رہا ہے. عارف کہ ان اجازت را می شنود. عارف جو اللہ کو صحیح معنی معرفت رکھتا ہے وہ اس اجازت کو پہچانتا ہے. خود رو در معرض قرار می دهد اور خود کو پیش کرتا ہے کہ اللہ اسے خرید لے. می گوید خدایا جان من مال من ارض من آبروی من حیثیت من هستی من زن و بچه من در اختیار تو. سبحان اللہ. کہتے ہیں عارف حقیقی وہ ہے جو اپنے دل سے اپنے پروردگار سے کہتا کہ پالنے والے میری جان میرا مال میری عزت میری آبرو میرے اہل و عیال میرا جو کچھ ہے در حقیقت سب تیرا. اگر نبود ان الله اشترا عارف به خود اجازه نمیداد تا مبایعه رو صورت بدهد. سبحان اللہ. فرماتے ہیں اگر قرآن کی یہ آیت نہ ہوتی کہ اللہ خود کہتا ہے کہ میں نے خرید لیا تو یہ عارف وہ ہے کہ جو اپنی طرف سے اس معاملے کے بارے میں کوئی بات نہیں کہہ سکتا. ان وقتی که اون اجازه داده می شود او خود رو در معرض قرار می دهد می شود و من الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. سبحان اللہ. اس کے بعد آپ نے سورہ توبہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 207 کی تلاوت کی کہ جب اللہ کی طرف سے کہا گیا کہ اللہ خرید رہا تب ضرورت تھی کہ کوئی بیچے تو وہاں پر ارشاد ہوا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاء مَرْضَاتِ اللَّهِ. بندوں میں کچھ ایسے ہیں جو اپنے آپ کو فروخت کر دیتے ہیں اللہ کی رضا حاصل کرنے. در خود این آیه هم رضایت و اجازه اشراب شده مرضات الله. سبحان اللہ. فرماتے ہیں اس آیت نے نشاندہی کر دی کہ یہ مومن جو اپنے نفس کو فروخت رہا ہے وہ صرف اللہ کی رضا کے لیے فروخت کر رہا. از اون طرف گفتی ان اللہ اشترا من هم خود رو در معرض قرار دادم برای همون ان الله اشترای تو که مرضات تو در آن است. سبحان اللہ. سبحان اللہ. فرماتے ہیں کہ ایک طرف اللہ کہہ رہا ہے کہ میں خرید رہا ہوں دوسری طرف یہ بندہ کامل کہہ رہا ہے کہ میں فروخت کر رہا ہوں. گویا اگر ادھر سے خریداری کا اعلان نہ ہوتا تو ادھر سے معاملے کی تسکین نہ ہوتا. پس عارف حقیقی عارف حقیقی تا اذن نیابت چیزی نمی خواهد اقدامی نمی کند نه قولا نه فعلا. سبحان اللہ. فرماتے ہیں کہ عارف حقیقی وہ ہے کہ جب تک کہ ادھر سے اجازت نہ ہو کوئی بات نہیں کرتا نہ قولا نہ عملا. قرآن رو ببینید چه زیبا. غور کیجئے قرآن نے اس معاملے کو کتنا خوبصورتی سے بیان کیا. نمونه دوم. اب میں دوسری مثال پیش کرتا ہوں. جناب ایوب پیغمبر حضرت ایوب پیغمبر علیہ السلام. این که من جناب ایوب رو انتخاب کردم چون اواخر عمر مرحوم آقا جعفر رو دیده بودم. سبحان اللہ. فرماتے ہیں کہ جناب ایوب اپنے صبر میں مشہور ہیں اور بہت سی بیماریوں سے گزرے ہیں. فرماتے ہیں آقا صاحب کہ میں نے جناب ایوب کا تذکرہ اس لیے شروع کیا ہے کہ میں نے مولانا آقا جعفر صاحب کی زندگی کے آخری حصے کو دیکھا ہے. مریضی ایشون رو دیدے بودم. میں نے ان کی بیماری کو بھی دیکھا ہے. حالات ایشون رو در بستر دیدے بودم. اور بستر پر جو ان کے حالات اور کیفیات ہوتی تھی ان کو بھی دیکھا ہے. وضعیت ایشون در بستر رو دیدے بودم. اور جو بستر پر آپ کی کیفیت ہوتی تھی اس کا بھی میں نے مشاہدہ کیا ہے. حالا خوب دقت کنید جناب ایوب همه مشکلات رو تحمل کرد.
فرماتے ہیں کہ اس بات پر اچھی طرح غور کیجئے. قرآن مجید میں جناب ایوب کا تذکرہ بہت تفصیل سے ہے کہ جناب ایوب نے ہر قسم کے مشکلات اور مصائب پر صبر کیا. رنج های فراوان دید، بے انتہا غم و رنج دیکھے، دوچار بیماری های متعدد شد، متعدد بیماری میں مبتلا ہوئے، انقدر بیماری شدت پیدا کرد که حتی بستگانش هم دوستان نزدیکش هم از او دوری می کردن. جناب ایوب اس قدر بیمار ہو گئے تھے، اس قدر مریض ہو گئے تھے کہ ان کے چاہنے والے، ان کے قریب بیٹھنے والے بھی ان سے دور ہو چکے، تنہای تنہا، جس کے نتیجے میں وہ انتہائی تنہائی کا شکار ہو گئے. یارو یہ حرکت نداشت اور جسم میں ان کے جنبش کرنے کی صلاحیت بھی باقی نہیں رہ گئی. کسی ہم به او کمک نمی کرد اور کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو جناب ایوب کی مدد کر رہا ہوتا. و از آن جهت که به مقام والا و یه تسلیم رسیده بود جزع و فزعی هم نداشت. فرماتے ہیں اتنی بیماری کی شدت اور پریشانیوں کے باوجود وہ نفس کے اطمینان کے اس منزل پر فائز تھے کہ کسی قسم کا شکوا نہیں کیا، کسی قسم کا گریہ نہیں فرمایا. اواخر عمر مرحوم آقا جعفر، مولانا سید آقا جعفر صاحب کی عمر کے آخری ایام بھی، رفتم منزلشون دیدنش، میں ان کے گھر گیا تاکہ میں ان سے ملاقات کروں. قدرت تکلم تقریبا ضعیف شده بود. آخری لمحات میں میں نے دیکھا کہ ان کے اندر گفتگو کی توانائی بھی بہت کم رہ گئی تھی. به من گفت چیزی رو نقل کردن که تو در یک درسی گفته ای، اون رو بگو برا من. مجھ سے کہنے لگے، آقا صاحب فرماتے ہیں مجھ سے آقا صاحب نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ نے کسی درس میں فلا بات کہی تھی، مجھے میرے سامنے اس بات کو دہرا دیجئے. گفتم آقا چی؟ گفت اون داستان حضرت موسی و اون پیرزن. میں نے پوچھا کہ بات کون سی آپ نے سنی ہے؟ کہنے کہ جناب وہ داستان جس میں حضرت موسی اور ایک بڑھیا خاتون کا تذکرہ ہے. گفتم ای بنادر میگم دیدم خیلی مشتاق بشنوے. میں نے کہا کہ میں آپ سے بیان کروں گا. کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ وہ اس واقعے کو سننے کے لیے انتہائی مشتاق تھے. با اینکه نمیتونست در بستر تکون بخوره ها، حالانکه اس وقت بیماری کتنی شدت تھی کہ وہ سر نہیں ہلا سکتے تھے بستر سے، دہن ہمیں خشک میشد اور زبان بھی جو خشک ہو جاتی تھی. یادتونه که نا بات کرنا بہت مشکل تھا. خب به ایشون گفتم آقا داستان اینه که جناب موسی به خدا عرض کرد میخوام بهترین بندت رو ببینم. فرماتے ہیں کہ وہ داستان یہ تھی کہ خدا عالم سے جناب موسیٰ نے درخواست کی، اے پالنے والے میں تیرے انتہائی بہترین بندے کو دیکھنا چاہتا ہوں. حالا مرحوم آقا جعفر خوب داره گوش میده، یک ابتهاجی پیدا کرده بود. فرماتے ہیں کہ جب میں نے گفتگو شروع کی تو میں نے دیکھا کہ آقا صاحب کے اندر ایک خاص مسرت پیدا ہوا. موسیٰ به خدا گفت میخوام بہترین بندت رو ببینم. حضرت موسیٰ نے خدا سے کہا تھا پالنے والے میں تیرے بہترین بندے کو دیکھنا چاہتا ہوں. به او گفته شد موسیٰ برو کنار سمندر در فلان خرابه، بہترین بندے ما اونجاست. خدا عالم نے موسیٰ سے فرمایا تھا کہ موسیٰ فلان کنارے پر جانا، وہاں پر تمہیں دریا کے کنارے ایک ویرانے میں میرا ایک انتہائی عمدہ بہترین بندہ نظر آئے گا. موسیٰ آمد وارد ویرانه شد، دید پیرزنی نه دستی دارد نه پایی دارد نه چشمی دارد، اما داره ذکر میگه. اللہ اکبر. فرماتے ہیں کہ جناب موسیٰ اس ویرانے میں پہنچے، دیکھا وہاں پر ایک خاتون ہے، نہ جس کے ہاتھ ہیں نہ پیر ہیں نہ زبان ہے، مگر اس کے باوجود وہ مسلسل اللہ کو یاد کر رہی. موسیٰ بهش گفت عجب تو چجور ذاکری، چشمت که نداده، پاد که نداده، دستت که این چنین شده، چجور ذکرشو میگی؟ جناب موسیٰ نے اس سے پوچھا کہ تمہارا ہاتھ بھی نہیں ہے، تمہارے پیر بھی نہیں ہے، تمہاری آنکھیں بھی نہیں ہیں، مگر پھر بھی تم مسلسل اللہ کی یاد میں مصروف ہو. ان خانوں میں جالس در اون منزل جوابی داد به موسی که این جواب نمی شود مبین بشه الا با تمثیلی از جناب مولوی. سبحان اللہ. فرماتے ہیں کہ اس خاتون نے جناب موسی کو جو جواب دیا تھا وہ اسی وقت واضح ہو سکتا ہے جب ایران کے مشہور شاعر مولوی کے تذکرے کو آپ کے سامنے لائے جائے. گفتند که
مجنون شنید که لیلی مک سنتر باز کرده. مک سنتر؟ شیر فروشی. کہتے ہیں کہ مجنون کو خبر ملی وہ کہ لیلا نے دودھ کا کاروبار شروع کیا ہے. وہ بہ بہ راہ ملاقات باز شد. تو مجنون بولا کہ اب تو اس سے ملاقات کا راستہ میرے لیے کھل گیا. ظرفشو برداشت کو میرم برا خرید شیر لیلی رو میبینم. اس نے کہا کہ اب میں برتن لے کے جاؤں گا تاکہ دودھ خریدوں اور اس کے نتیجے میں لیلا سے میری ملاقات ہو جائے گی. آمدید ماشاءاللہ پر مشتری ان لیلا. جب برتن لے کے آیا دیکھا کہ ایک لائن لگی ہوئی ہے لوگوں کی جو سب اس سے خرید لینا چاہتے ہیں. استاد تو صرف برا خرید شیر. وہ بھی ٹھہر گیا تاکہ میں بھی اس سے دودھ خرید سکوں. سے چهار نفر مونده بود که نوبتش برسه. دستشو دراز کرد گفت لیلا من مجنونتم، شیر میخوام شیر. کہتے کہ لائن کے بہت سے لوگ ختم ہو گئے، صرف تین چار آدمی باقی رہ گئے تھے. اس وقت مجنو نے لیلا کو مخاطب کر کے کہا ہے لیلا میں تیرا مجنو ہوں، دودھ خریدنے آیا ہوں. لیلا ہم دستشو دراز کرد کاسه مجنون رو گرفت کوبید به زمین خورد شد. لیلا نے برتن مجنون کے ہاتھ سے لیا اور اسے زمین پر دے مارا اور وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. ہمیں خندیدن. اس منظر کو دیکھ کر سب لوگ ہنسنے لگے. مجنون به اونا گفت نخندید، اگر با دیگرانش بود میلی چرا ظرف مرا بشکست لیلی. سبحان اللہ سبحان اللہ. جب لیلا نے اس کے برتن کو توڑ دیا اور سب لوگ ہنسنے لگے تو مجنون نے ان لوگوں سے کہا کہ تم ہنسو نہیں، غور کرو اس بات پر، اگر اس کا کوئی مجھ سے تعلق نہ ہوتا تو کیا وجہ ہے کہ اس نے کسی اور کا برتن نہیں توڑا، میرا برتن توڑ دیا. پیرزن به موسی همین جواب داد که ای موسی اگر با دیگرانش بود میلی چرا ظرف مرا بشکست لیلی. فرماتے ہیں کہ جب جناب موسیٰ نے اس سے پوچھا اے خاتون تیرے ہاتھ بھی نہیں ہے، پیر بھی نہیں ہے، آنکھیں بھی نہیں ہیں، اس کے باوجود تو ذکر خدا میں کیوں مصروف ہے، اللہ کے ذکر میں کیسے مصروف ہے، تو اس نے وہی جواب دیا جو لیلا نے مجنو کو جواب دیا تھا کہ گویا اس نے کہا کہ اگر میری طرف اس کی توجہ نہ ہوتی تو میری چیزوں کو خراب کیوں کرتا. ان داستان رو من میں مرحوم جعفر گفتم احساس کردم جان پیدا کر. فرماتے کہ میں نے اس واقعے کو جب مولانا آغا جعفر صاحب کے سامنے بیان کیا تو ان کے اندر ایک ایسی کیفیت پیدا ہوئی جیسے گویا ایک نئی زندگی آ گئی. خلاصے جناب ایوب ہم ہمیں ہیں. فرماتے کہ جناب ایوب علیہ السلام بھی بیماری کی منزل میں ایسی ہی نظر آئیں گے. ان بیماری جزع ندارد، فزع ندارد. وہ بیمار تھے لیکن اس میں فریاد تھی نہ گھبراہٹ تھی. بے احدی نہ گفت، کسی ایک سے بھی شکوا نہیں کیا. بدون اذن خدا از خدا ہم چیزی نخواست. اور جب تک خدا اجازت نہ دے اس وقت تک اس سے بھی کوئی مطالبہ نہیں کرتے. ان وقتی کہ اجازش دادند جملے ہی دارد. جس وقت اجازت ملی اس وقت ایک جملہ نظر آتا ہے. انی مسن شیطان بے نصب و عذاب. خدایا شیطان مزاحم منه. اس وقت قرآن مجید میں ایک بات نظر آتی ہے اللہ کی اجازت کے بعد کہ جناب ایوب نے گزارش کی کہ پالنے والے شیطان میرے پیچھے پڑا ہوا. یادتان باشد شیطان حق مداخلے در مجاری ادراکی و ارادی انبیاء رو ندارد. یہاں یاد رکھیے گا کہ شیطان کو انبیاء کرام اور پیغمبروں کے امور میں مداخلت کا ہرگز کوئی حق نہیں ہے. ولی در بدن انہا میتونہ اثر بگذار. البتہ ان کے بدن کو تکلیف پہنچا سکتا ہے. شیطان باعث مزاحمت بدنم شده، باعث عذاب بدنم شده. اور جناب ایوب نے یہی شکوا کیا کہ اے پالنے والے شیطان میرے جسم کو تکلیف پہنچانے کے در پہ. نمیگه خدایا به من چیزی بده من سالم بشم. اس کے باوجود جناب ایوب نے یہ نہیں کہا کہ پالنے والے مجھے کچھ دے کہ میں اس سے مقابلہ کر سکوں. نمیگه خدایا این مریضی رو تو دادی درست کن. یہ بھی نہیں کہا کہ پالنے والے تو نے بیمار ڈالا ہے تو ہی مجھے اچھا کر دے. انبیاء ادب دارن. حقیقتاً انبیاء کرام خاص ادب کے مالک ہوتے تھے. ابراہیم میگه الذی
الذي هو يطعمني ويسقين فإذا مرضت فهو يشفين مرض رو به خودش اسناد میده اطعام و اسقا رو به خدا نسبت میده سبحان اللہ کتنی خوبصورت بات کہی فرماتے ہیں جناب ابراہیم خلیل کی بات پر غور کریں جو کہتے ہیں کہ اللہ ہی مجھے کھلاتا ہے اللہ ہی مجھے پلاتا ہے جب میں بیمار ہو جاؤں تو مجھے شفا بھی دیتا ہے فرماتے ہیں کہ بیماری کو اپنی طرف نسبت دی ہے شفا کو اطعام کو کھانا کھلانے کو پانی پلانے کو اللہ کی طرف نسبت دی جناب ایوب ان مریضی رو به شیطان نسبت میده جناب ایوب کو جسم کو جو تکلیف پہنچی اس تکلیف کو انہوں نے شیطان کی طرف نسبت دی میگه شیطان با من کار داره کہ شیطان مجھے پریشان کرنا چاہ رہا خب اما ظاہرش درخواست نیست دعای عارفان رو ببینید فرماتے ہیں اس موقع پر جناب ایوب نے کوئی شکوہ نہیں کیا اس لیے آپ لوگ سمجھیں کہ عارف کس انداز سے دعا مانگتا ان ہر روز دے انی مسن شیطان به نصب و عذاب خب چی؟ ارکز برجلک تو که توان نداری طاقت نداری همه تو رو تنها گذاشتن پات حرکت نمی کنه دستت حرکت نمی کنه حالا من میگیم پاتو بزن زمین تنها اسماعیل نیست که زمزم درست می کند ایوب هم پا به زمین می زند زمزم درست میگه خیلی عالی فرماتے ہیں کہ جس وقت جناب ایوب نے بارگاہ الہی میں التجا کی کہ پالنے والی یہ شیطان میرے جسم کو اذیت پہنچا رہا ہے اس وقت خدا عالم کے طرف فرمان آیا ارکز برجلے اے ایوب اپنے پیروں کو رگڑ دیجئے ایسا موقع جب ان کے ہاتھ کام نہیں کر رہے تھے پیر کام نہیں کر رہے تھے جسم بیمار تھا بستر پر پڑے ہوئے تھے اس موقع پر یہ فرمان آ رہا ہے تاکہ دنیا پر واضح ہو جائے کہ صرف جناب اسماعیل کی ذات نہیں ہے کہ جن کے ایڑیاں رگڑنے سے چشمہ برآمد ہو گیا بلکہ اس سے پہلے اسی طرح سے جناب ایوب کے ایڑیاں رگڑنے سے وہاں سے چشمہ برآمد ہو اور خود برجلک هذا مغتسل بارد و شراب به به چه آبی می جوشد از زیر پای تو در این آب خود شد و شستشو بده و بعدم مقداری آب بخور تمام میشه جب جناب ایوب نے خدا عالم کی بارگاہ میں درخواست کی کہ پالنے والے یہ شیطان مجھے اذیت پہنچا رہا ہے میرے جسم کو تکلیف پہنچا رہا ہے قدرت کے سے فرمان آیا کہ تم اپنے پیر کو زمین پر رگڑو اور اس کے بعد قرآن کے جیسے کہ آئے تھے کہ جب جناب ایوب نے زمین پر اپنے پیر رگڑے تو ایسا پانی برآمد ہوا جس سے ان کو شفا بھی ملی جس سے ان کی تشنگی بھی دور ہوئی اور اس کے ذریعے سے ان کے جسم کا ہر مرض بھی دور بابا انی مسنی شیطان بنصب و عذاب درخواست جناب دعای جناب ایوب فرماتے ہیں کہ یہ جو خدا عالم کی بارگاہ میں التجا کرنے کے پالنے والے شیطان نے مجھے تکلیف میں اذیت میں مبتلا کر رکھا ہے یہ ہے انداز دعا کا جناب ایوب علیہ السلام من مرحوم آجفر اون آخرا این چنین دیدم فرماتے ہیں کہ جو کیفیت بیماری کے سلسلے میں جناب ایوب کی کتابوں کے اندر درج ہے میں نے مولانا آغا جعفر صاحب کے آخری ایام میں ان کو اسی قسم کی کیفیت سے گزرتے ہوئے دیکھا مرتبہ ہی رو داشت اور وہ ایک بہت بڑا مرتبہ رکھتے تھے اصلا شما بگردید چه دعاهای انبیا رو در قرآن تفحص کنید دعاهای عارفان رو تفحص کنید چجوره فرماتے ہیں آپ حضرات اگر قرآن مجید میں ان دعاؤں پر غور کریں جو انبیاء کرام نے پیش کی ہیں تو آپ کو صحیح اندازہ ہوگا کہ عارفین کی دعا کیا ہے جناب نمیدونم یونس رو ببینید و ظنون اذ و مغاظبن دعاست خواسته است ولی ظاهرش دعا نیست و ظنون اذ و مغاظبن فظل ان نقدر علیه نمیگه خدایا منو خلاص کن نه فنادا فی الظلمات الله اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فرماتے ہیں اسی طرح اگر آپ جناب یونس علیہ السلام کے ذکر کو پڑھیں کہ جب وہ اپنے گھر سے نکلے اس خیال میں تھے کہ اللہ ان کو گرفت میں نہیں لے گا لیکن جب وہ ظلمات میں پہنچے تاریکیوں میں پہنچے انہوں نے رب سے التجا کی لا الہ الا انت سبحانک اے پالنے والے
تیری ذات پہ نیاز ہے تو پاک ہے انی کنت من الظالمین کوتاہی مجھ سے ہوئی ہے فرماتے ہیں ان پیغمبروں کی دعاؤں کو پڑھیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ عارف کی دعا کس انداز کی ہوگی سبحانک انی کنت من الظالمین ظاہرین ظاہران دعا نہ بشے نا بلی حقیقت دعا فرماتے ہیں کہ یہ الفاظ ظاہراً دعا نہیں نظر آتے لیکن در حقیقت یہ دعا دعای عارف حقیقتاً دعوت است و اعطا خدایا تو بگو تا من بدم اللہ اکبر فرماتے ہیں کہ عارف وہ ہے جو در حقیقت اللہ سے یہ کہتا ہے پالنے والے جب تو کہے گا تب میں عرض کروں گا عارف تلاش می کند که مظهر اسم سخی باسط و واحد باشد فرماتے ہیں کہ عارف وہ ہے جو اس بات کی جدوجہد کرتا ہے کہ اللہ کی جو جود و سخا کی صفت ہے اس کا نمونہ اس کے سامنے آ جائے ان وقتی کہ شما در قضیه کربلا می آیید و کلمات نورانی زینب کبری رو نقل می کنید می بینید حقیقتش اعطا است هبه کردن به خداست دادن به حقه اللہ اکبر فرماتے ہیں کہ اگر آپ کربلا میں جناب زینب اولیاء سلام اللہ علیہ کے کلمات پر غور کریں کہ کس طریقے سے انہوں نے اس قربانی کے دن اور اپنے ایثار کا مظاہرہ کیا ہے تو آپ کو پتا چلے گا کہ جناب زینب بارگاہ معبود میں پیش کرنے اور خدا کی راہ میں کچھ دینے کے لیے آمادہ نمیگے خدایا برادرم و کشتن یہ نہیں کہتے کہ پالنے والے ان لوگوں نے میرے بھائی کو ذبح کر دیا ببین چھ بے سرش آوردن اے پالنے والے دیکھیں لوگ میرے ساتھ کیا کر رہے ہیں پس ہمشون نابود کن نہ درخواست نداره جناب زینب نے نہیں کہا کہ پالنے والے ان لوگوں نے میرے بھائی ساتھ کیا کیا ان کا خون بہا دیا ان کے ساتھ ظلم کیا ان کو نابود کر دے ایسی کوئی بات نہیں کہی اما اعطا دارد بلکہ بارگاہ معبود میں کچھ پیش کر رہی ہیں سخاوتانے می دہد اور ایک سخاوت کا باب ہے جو ان کی طرف سے نمایاں نظر آ رہا ہے الہی تقبل منا هذا القربان ما داده ایم تو بپذیر اللہ اکبر جناب زینب سلام اللہ علیہ جب اپنے بھائی کے لاش کے پاس پہنچی ہیں تو انہوں نے بارگاہ معبود میں کوئی شکوہ نہیں کیا دشمنوں کے بارے میں کوئی بات نہیں کی بلکہ کیا کہا ربنا اے پالنے والے ہماری طرف سے اس قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما نمیگه خدا یا برادرم رو دادم اینو نمیگه میگه تقبل منا هذا القربان انہوں نے نہیں کہا کہ پالنے والے میرے بھائی کے ساتھ کیا کیا گیا بلکہ کہتی پالنے والے تقبل منا هذا القربان اے میرے مالک ہماری اس قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اما زاہد عابد غیر عارف چیز دیگر میخواہد فرماتے ہیں کہ جو عابد زاہد ہو لیکن عارف نہ ہو وہ کچھ اور چاہتا ہے زاہد عابد دنبال یہ چیز دیگر ہے عارف پہ دنبال چیز دیگر ہے فرماتے ہیں کہ عابد و زاہد کسی اور چیز کے راستے پر چل رہا ہے لیکن عارف کسی اور چیز کی طلب پہ چل رہا ہے دعاشین از خدا یا مال بدے ثروت بدے عابد کی دیا ہوتے پالنے والے مجھے مال دے ثروت دے نماز جعفر تیار میکنه برای اینکه ثروتش زیاد بشه اور نماز جعفر تیار پڑتا ہے تاکہ اس کے مال و دولت میں اضافہ ہو جائے خدایا فرزند بده بدائی پالنے والے مجھے بیٹا عطا فرما خدایا بهشت بده پالنے والے مجھے بهشت عطا فرما خدایا آبرو بده پالنے والے عزت آبرو عطا فرما خدایا عزت بده پالنے والے مجھے مکرم فرما معزز خدایا جلال بده پالنے والے مجھے دنیا کی چیزیں عطا فرما خدایا جمال بده پالنے والے مجھے جلال و جمال عطا فرما تو میشه مظهر اسم آخذ و قابض کہتے ہیں کہ یہ چیزیں وہ ہیں جن کو ایک عابد اپنے اللہ سے طلب کرتا ہے اما عارف ان چنین نہیں لیکن عارف کی منزل کچھ اور ہے عارف راہ دیگر دارد عارف راستہ راستہ اور ہے عارف مظہر اسم مبارک موتی عارف در حقیقت اللہ کے اس نام کا جلوہ ہے جس میں کہا گیا هو المعطی اللہ عطا کرنے والا مظہر اسم مبارک یا باسط ہے اور جس طریقے سے آپ کہتے ہیں اللہ کے لیے یا باسط اے بہت زیادہ کشادگی دینے والا عارف وہ ہے جو اس صفت کا مظہر ہوتا ہے لذا عارف دستش دہندہ است طبعش بخشندے لہذا عارف وہ ہے جس کے مزاج میں ہوتا ہے کچھ دینا عطا کرنا ولی غیر عارف دستش گیرنده طبعش گداست لیکن جو غیر عارف ہے اس کا ہاتھ
دستِ گدا ہے وہ کچھ لینا چاہتا ہے کچھ مانگنا چاہتا ہے خدایا زاہد از تو حور میخواهد قصورش بین خیلی زیباست این شعر خدایا زاهد از تو حور میخواهد قصورش بین به جنت میگریزد از درت یا رب قصورش بین کہتے ہیں ایک شعر آپ نے پڑھا اس کا خلاصہ یہ ہے کہ پالنے والے یہ عارف عابد جو ہے وہ جس سے حور مانگتا ہے لیکن در حقیقت یہ اس کا قصور ہے کہ جو اس طلب کی راہوں پر چل پڑا به جنت می گریزد از درت یارب شعورش بین اور یہ اس کے شعور کی کوتاہی ہے کہ جنت کی طلب میں لگا ہوا ہے اما عارف میگه ما از تو نداریم به غیر تو تمنا حلوا به کسی ده که محبت نچشیده سبحان اللہ فرماتے ہیں لیکن عارف کی منزل اور ہوتی ہے وہ اللہ سے کچھ نہیں مانگتا کہتا ہے پالنے والے میں تجھ سے کچھ نہیں مانگتا ہوں صرف تجھے مانگتا ہوں هر یک از زهد و عبادت در مرحله خودش با فضیلت ها یادتون باشه فرماتے ہیں کہ ہر ایک کی منزل الگ الگ ہے عابد کی منزل اور ہے عارف کی منزل اور اما بعضی از فضیلت ها سکه‌ای هستن درو یک طرفش فضیلت یک طرفش نقیصه لیکن یاد رکھیے ان میں بعض ایسی بھی چیزیں ہیں ایسی بھی فضیلتیں ہیں جن کے سکے کے دو رخ ہیں ایک رخ پر فضیلت ہے دوسری پر فضیلت ہے عبادت خوب است زہد خوب است اما گدائی بد است کہتے ہیں عبادت بہت اچھی ہے زہد بھی بہت اچھی چیز ہے مگر دست گدا ہونا عیب ہے دست گیرنده بد است دست دهنده خوب است وہ ہاتھ جو کچھ مانگ رہا ہے اچھا نہیں ہے وہ ہاتھ جو کچھ دے رہا ہے بہت اچھا ہے و چون عابد و زاہد بعضن اون وجہ رو رعایت نمی کنے شجاعت کنار عبادت و زہد قرار نمی گیرے وقتی که قرار نگرف میشه منقصد سبحان اللہ فرماتے ہیں کہ چونکہ عابد و زاہد جو عارف نہ ہو وہ حقیقتا طلب کی منزل پہ ہوتا ہے اس لیے شجاعت کی منزل سے بھی محروم رہ جاتا ہے اون وقتی که خوب دقت کنید زہد خوب است فضیلت است عبادت فضیلت است اما اگر بنا شد تو را به انزوا بکشاند به محافظ کاری بکشاند می شود نقیصه فرماتے ہیں عبادت بہت اچھی ہے زہد بہت اچھا ہے لیکن اگر یہ انسان کو زاویے میں لے جائے اجتماع سے الگ کر دے فرائض سے دور کر دے تو نقص اما اگر این شد عدل شجاعت کنار شجاعت اون وقت میشه مجمع انسان لیکن اگر یہ شجاعت کے پہلو میں ہو تو یہ مجموعہ فضائل بن جائے گا و یادتون باشد تمام این فضائل به هم منافات ندارن ولی ما بعضا منقصت بهشون میدیم کہتے ہیں کہ جتنے فضائل شریعت نے معین کیے ہیں ان میں آپس میں کوئی تضاد نہیں ہے یہ ہم ہیں جو اپنی کوتاہیوں کے بنا پر ان میں تضاد ڈال دیتے ہیں شما ادعیه که منصوب به نبی اکرم ببینید در اون ادعیه منصوب به نبی اکرم دنبال بهشت و زمین و باغ و راغ و ماشین و ثروت و اینا نیست فرماتے ہیں کہ وہ فرمودات جو سرکار دو عالم سے ہم تک پہنچے ہیں ان پر آپ غور کیجئے گا تو ان میں نہ مال کی طلب ہوگی نہ دولت کی نہ گاڑی کی نہ ثروت کی نہ بینک بیلنس کی نہ دنیا میں جاہو حشم کی شما ببینید داستان جناب ابراہیم رو اینی عراف المنام انی از بہو یا عبت والمات عمر ستہ دیدونی انشاءاللہ من از صابرین بده بابا من هم هستم دادن است جناب ابراہیم کے حالات کو آپ پڑھیں سورہ صافات میں ارشاد ہوتا ہے کہ انہوں نے خواب میں یہ منظر دیکھا کہ اپنے ہاتھوں سے اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں عارف دست دہندے دارد و طبع بخشندے چنانچہ وہ بارگاہ معبود میں اپنے بیٹے کو پیش کرنے کے لیے تیار ہو گئے اس لیے کہ عارف وہ ہے جو کچھ دینے کے لیے آمادہ رہے اما زاہد دست گیرندے دارد و طبع گدا لیکن زاہد وہ ہے کہ جو ہاتھ دست عطا نہیں رکھتا دست گدا رکھتا ہے جو کچھ لینا چاہتا ہے کچھ مانگنا چاہتا ہے این از ایک طرف از اون طرف آن کسی که خود به عرفان میزند و به گوشه ای میخزد این هم خطاست لیکن یاد رکھیے گا کہ جو شخص معرفت کی باتیں تو کرتا ہے
لیکن ایک گوشے میں جا کے چھپ جاتا ہے یہ بھی غلطی بے مشکلات سے مردم کاری نہ دارد یہ کون سی بات ہے کہ انسان لوگوں کے مسائل میں حصہ نہ لے بے سختی ہائے مردم کاری نہ دارد دنیا کے سختیوں میں کام میں اس کا کوئی حصہ نہ ہو آخر تو چه عارف باللهی هستی که از خلق اعتنا به خلق اعتنا نداری مخلوق خدایان اے عارف بالله تو کیسا عارف ہے جس کا بندوں سے کوئی تعلق نہیں ہے ان سے لا تعلقی میں تو عرفان سمجھتا ہے این عرفان نیست اس گوشہ نشینی کو عرفان نہیں کہا جا سکتا رفتن تو خانقاہ و ہویا علی مدد گفتن یہ عرفان نہیں خانقاہوں میں جا کر بیٹھ جانا ہو ہم کرنا یہ در حقیقت عرفان نہیں ہے چند نفر دوره هم جمع بشن بگن ما کاری به مردم نداریم ما چند نفری میخواییم خودمون رو تکمیل کنیم این بابا خود این بازیه سبحان اللہ فرماتے ہیں خانقاہ میں کچھ لوگ بیٹھ جاتے ہیں کہتے ہیں کہ ہمیں دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے ہم یہیں پر نعرے لگاتے رہیں گے یہ ایک بہت بڑا فریب ہے جو اپنے آپ کو دے رہے ہیں بعد میگن علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذ اہتدیتم اور یہ لوگ قرآن کی ایک آیت ہی پیش کر دیتے ہیں کہ دیکھو اگر تم راستے پر ہدایت کے راستے پر رہو گے تو بندے گمراہ ہو جائے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچے گا تکمیل النفس اولا من تکمیل الغیر اور ان لوگوں نے ایک فلسفہ یہ بھی بنایا ہوا ہے کہ اپنے آپ نفس کی تکمیل بہتر ہے کسی اور کی تکمیل سے من ہر رم به اینا اینه بابا تو داری از مسئولیت و تکلیف فرار میکنی وقت میخوای تکمیل نفس کنی از دستور خدا فرار میکنی میخوای تکمیل نفس کنی به نام عرفان سبحان اللہ کیا خوبصورت بات کہی کہتے ہیں میں نے ان لوگوں سے کہا کہ جناب یہ آپ کیسی بات کر رہے ہیں اپنی ذمہ داری کو پورا کرنے کے بجائے گوشے میں جا کے بیٹھتے ہیں اللہ نے جو فرائض عائد کیے ہیں ان کو انجام دینے کے بجائے آپ گوشہ نشینی اختیار کرتے ہیں اور پھر یہ سمجھتے ہیں کہ آپ بہت بڑا کارنامہ انجام دے رہے ہیں اس بعد استناد کنیم به علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اهتدیتم بابا خودت تو داری از هدایت فرار میکنی اور یہ جو قرآن مجید کی آیت سے غلط استفادہ کرتے ہیں ہم ان سے کہنا چاہتے ہیں کہ آپ خود اپنے آپ کو ہدایت سے دور کر رہے ہیں عارفان دعایشان خاص عارف کی دعا ایک مخصوص دعا ہوتی ہے خدایا بگو بدهم بدون اذن تو ہم نہ عارف ہمیشہ کہتا ہے پالنے والے جو تیری رضا ہو میں اسی کو انجام حضرت مولا در دعاهاش عجیب ببینید علی امیر المومنین نسأل الله منازل الشهدا خدایا من از تو میخوام منو شهید کنی این جانم رو تقدیم تو کنم سبحان اللہ سبحان اللہ فرماتے ہیں کہ ذرا غور کیجئے کہ مولائے کائنات بارگاہ معبود میں کیا دعا کر رہے ہیں کہتے ہیں پالنے والے میں تجھ سے درخواست کر رہا ہوں منازل الشهدا تاکہ میں تیری راہ میں شہید ہو جاؤں نہ امیر المومنین بگوید خدایا من تو خونه بنشینم مشغول کارا خودم باشم منزلت اونا رو به من بده حضرت علی کبھی نہیں فرمایا کہ پالنے والے میں گھر میں بیٹھ جاتا ہوں گوشہ نشین ہو جاتا ہوں اور میں دنیا کے معاملات میں حصہ نہیں لیتا ہوں تو میری منزل کو بلند کر دے یہ آقائی میگفت من از خدا شہادت خواستم ایک صاحب کہا کرتے تھے کہ میں اللہ سے شہادت چاہتا ہوں ولی با یہ شرط لیکن اس کی ایک شرط ہے این که 120 سالم بشه 120 آره بعد که 120 سالم باشه شد تو رخت خواب خوابیده باشم یه منافق بیاد یه تیر به من بزنه متوجه سبحان اللہ کہتے ہیں میرے پاس 120 درم آ جائے اور اس کے بعد میں بستر پر سو رہا ہوں اور کوئی آئے اور مجھے ختم کر دے متوجه نشم این نیست مجھے پتا بھی نہیں چلے کہ اس نے مجھے ختم کر دیا بعدا میگو از اینم دست برداشتم نه در خواب ببینم که شهید شدم کہتے کہ بعد میں وہ اس سے بھی پیچھے ہٹ گیا کہنے لگا بس اتنا میرے لیے کافی ہے کہ میں خواب میں یہ منظر دیکھ لوں کہ میں شہید ہو گیا نسأل الله منازل الشهدائی که مولا میگه این نیست فرماتے ہیں مولا نے جو کہا کہ پالنے والے میں تجھ سے شہادت کی منزل چاہتا ہوں اس کا کوئی تعلق نہیں خدا جانم رو در طبقه اخلاص گرفتم اے پالنے والے میں اپنی جان کو تیری راہ میں پیش کرتا ہوں خدایا منو شہید کن اے پالنے والے مجھے شہادت کی منزل نصیب فرما خدایا شہید آبرو بشم میں شہید عزت و ناموس ہو جاؤں شہید ارضی و حیثیتی بشم شہید زندگی اور حیثیت ہو جاؤں تا ہر چی که دارم در راہ تو بدم تاکہ میرے پاس جو کچھ موجود ہے اے پالنے والے سب کچھ میں تیری راہ میں دے دے آبرویم مالم حیثیتم عرضم ہر چی که دارم جانم همه رو بدم نسأل الله منازل الشهدا
جب مولا فرماتے ہیں کہ پالنے والے نسأل اللہ مناظر شہداء میں اللہ سے درخواست کرتا ہوں شہداء کی منزل کا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مولا یہ فرمانا چاہتا ہے کہ میں اللہ کے راہ میں اپنا مال اپنی جان اپنی عزت اپنے ہر چیز جو میرے پاس ہے سب اللہ کے راہ میں دینا چاہتا ہوں عزیزان من ظاہر این عدیه تقاضاست باطن این حق عدیه مضمون حقیقی این عدیه هبه و اعطائه کہتے ہیں اگر ان الفاظ پر ان دعاؤں کے ظاہر پر غور کریں گے تو آپ کو درخواست نظر آئے گی لیکن باطن پر غور کریں گے تو عطا نظر آئے گی در ماہ رمضان دعاهای خوب یادمون دادن درست از خدا وحابه درسته یا نه قبول دارید یا نه وحابه فرماتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ عطا کرنے والا ہے لیکن ماہ رمضان مبارک کی دعا پر غور کیجئے و چون وحابه بدون تقاضا هم میده چونکہ وحابه یعنی بہت زیادہ دینے والا ہے اس سے بغیر مطالعے کے بھی دیتا ہے زاکم به روزه دار گفتن میخواییم ادب دعا کردن یادت بدیم لیکن چاہے کہ روزه دار کو ادب سکھایا جائے دعا کا اب نداره در مثلا بخون بله و زبجنا من الهور این و و و و و و و اونات که یادت مونه کہتے ہیں کہ وہ دعائیں بھی پڑھ لیجئے اس میں زبجنا من الهور این اور اس قسم کی باتیں ہیں وہ پڑھ لیجئے لیکن ان در روز ان دعاها رو بخون ابن در جا اور دن روزانہ کی دعاوں میں اس قسم کی باتیں ہیں ان کو بھی پڑھ لیجئے اما یک جا ببینید عجیب این عطیه دست آدم رو میگیره از گدائی به هبه کردن و اعطا میرسونه کہتے ہیں کہ انہی دعاوں میں ایک منزل ایسی آتی ہے جہاں آپ کے ہاتھ کو دست گدا نہیں بنا رہا ہے دست عطا بنا رہا ہے ان عطیے بابا درجے دارن یہ جو دعائیں ہیں ان کی خاص حیثیت ہے از حورالعین و زن و بچه و حج گرفته تا مرتبه بالا که میخوان آقاد کنن فرماتے ہیں ان دعاوں میں حورالعین کا تذکرہ موجود ہے جنت کا تذکرہ موجود ہے قصور کا تذکرہ موجود ہے مگر اس سے ایک بلندترین منزل کی طرف آپ کو لے جا رہے ہیں اونا گدائی ہے ان دعائیں عارفان میں وہ دعائیں جن میں صرف جنت کا تذکرہ ہے حور کا تذکرہ ہے قصور کا تذکرہ ہے زوجہ میں حور ہے یہ گدائی کے انداز ہے دستمونو گرفتن میارم بالا و قتلا فی سبیل کفوق لنا ہاں لیکن غور کیجئے گا ان دعاؤں میں ایک فقرہ ہے کہ اے پالنے والے وَقَتْلًا فِي سَبِيلِكَ اے پالنے والے مجھے توفیق دینا اس ماہ مبارک میں کہ میں تیری راہ میں اپنی جان کا نظرانہ پیش بلیزا آخر عطیه وَقَتْلًا فِي سَبِيلِكَ فَوَفِّقْ لَنَا آمَدِ فرماتے ہیں کہ دعاؤں کے ابتداء کو دیکھیں اور پھر آخر میں یہاں تک پہنچے تو آپ کو نظر آئے گا کہ پالنے والے مجھے توفیق دینا کہ میں تیری راہ میں شہید ہو جاؤں یعنی خدایا من رو بپذیر گویا یہ درخواست